بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ لوگ سب کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ اور آج میں بنانے جا رہی ہوں توا کلیجی، تو اس کے لیے میں نے آدھا کلو کلیجی لی ہے اور اس کو میں نے پانی سے اچھا سا واش کر لیا تھا۔ لہسن لیا ہے میں نے آدھی پوتی اور 7 سے 8 عدد ہری مرچی لی ہیں۔ ادرک کا میں نے ٹکڑا لیا ہے تقریباً 2.5 انچ کے قریب، اور آدھا میں نے لیمو لیا ہے، تو یہ بڑا لیمو ہے۔ آپ اگر چھوٹا لیمو ہے تو آپ پورا لے لیجیے گا، اور اس کو ہم موٹا موٹا کوٹ لیں گے۔ آپ چاہیں تو چوپر کی مدد سے بھی اسے کوٹ سکتے ہیں، تو میں یہاں پر چٹو بٹے کی مدد سے اس کو موٹا موٹا کوٹ لوں گی، تو اس سے بہت اچھا فلیور آتا ہے۔ اور جب آپ فریش ادرک اور لہسن کو کوٹیں گے تو اس کا الگ ہی ٹیسٹ ہوتا ہے۔ تو آپ جس طرح میں بنا رہی ہوں اس طرح بنائیے گا، انشاءاللہ بہت مزے کی بنے گی۔ اور یہاں پہ میں نے 1 چمچ سفید زیرہ ڈال کر اس کو بھی ہم کوٹ لیں گے۔ تو یہ ہمارا مسالہ تیار ہوا ہے، ادرک، لہسن، ہری مرچیں اور سفید زیرہ۔ تو کلیجی کو میں نے ایک باؤل میں نکال لیا ہے، اور اس میں میں نے آدھا لیمو جو میں نے لیا تھا وہ نچوڑ لوں گی۔ تو یہ بکرے کی کلیجی ہے، اور اس میں میں نے نمک ڈالا ہے، آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق ڈال لیجیے گا۔ میں نے 1/2 چمچ نمک ڈالا ہے، اور 2 چمچ ڈالوں گی میں ثابت دھنیا، اس کو میں نے کوٹ لیا تھا، اور 1 چمچ میں نے لیے ہیں کوٹی ہوئی لال مرچیں۔ تو کلیجی میں ہم میں نے یہ ڈال دیا ہے، اور 1/2 چمچ میں نے لیا ہے ہلدی پاؤڈر، اور جو میں نے یہ مسالہ میں نے کوٹا تھا ادرک، لہسن، ہری مرچیں اور سفید زیرے کا، یہ بھی ہم اس میں ڈال دیں گے، اور اس کو ہم مکس کر لیں گے۔ تو یہ بہت اچھی اور ٹیسٹی کلیجی جو ہے تیار ہوتی ہے اس طرح سے۔ تو یہ میں بقرعید کی ریسیپی آپ کو دے رہی ہوں، اور یہاں پہ میں نے 2 چمچ دہی لیا ہے، اس میں ہم کلیجی میں ڈال کر اور چمچ کی مدد سے اس کو اچھا سا مکس کر لیں، اور یہ سارے مسالے ہم اچھے سے میرینیٹ کر کے اس کو رکھ دیں گے۔ یہ میں رکھوں گی تقریباً 2 سے 3 گھنٹے، اور آپ چاہیں تو اس کو 4-5 گھنٹے بھی آپ میرینیٹ کر کے رکھ سکتے ہیں، یا رات کو آپ رکھ دیں اور صبح آپ تیار کریں۔ تو جتنی دیر یہ میرینیٹ رہیں گے مسالے، اتنی ہی ٹیسٹی یہ کلیجی بنے گی۔ تو اس کو میں نے کور کر دیا ہے، اور میں اب آپ کو یہ 3 گھنٹے کے بعد دکھا رہی ہوں اس کا کور ہٹا کے۔ تو یہ دیکھیں اس طرح کے ہمارے یہ مسالے اس طرح مکس ہو گئے ہیں، اور پانی بھی اس میں چھوڑ دیا ہے کلیجی میں۔ تو توے پہ ہم آئل ڈالیں گے تقریباً 2 ٹیبل اسپون کے قریب، آئل ہلکا سا گرم ہو جائے۔ تو اس میں ہم یہ کلیجی کا جو ہم نے میرینیٹ کر کے رکھی ہوئی تھی یہ ہم ڈال دیں گے، اور اس کو ہمیں بڑی احتیاط سے بنانا ہے، ہلکے گرم تیل میں ہم ڈالیں گے، اور بالکل لو فلیم میں ہم پکائیں گے اس کو 15 سے 20 منٹ، کیونکہ اس میں دہی جو ہے اور کلیجی نے بھی اپنا تھوڑا پانی چھوڑا ہے، تو اسی پانی میں یہ کلیجی گلے گی، اور بکرے کی کلیجی ہے تو یہ جلدی سے گل جاتی ہے، اور ہم نے لیمو ڈالا تھا تو اس سے یہ کلیجی گل جائے گی۔ تو اس کو میں ڈھک کر رکھوں گی تقریباً 15 سے 20 منٹ، اور 15-20 منٹ کے بعد میں آپ کو دکھا رہی ہوں۔ یہ دیکھیں ہمارا یہ کلیجی جو ہے، سائڈوں سے جو بھی مسالے ہیں اس کو بھی ہم نکال لیں گے، اور اب صرف اسے ہم بھونیں گے۔ بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے، بہت ہی ٹیسٹی بنے گی آپ کی توا کلیجی، آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اور بقرعید کو تو میں یہی بناتی ہوں توے والی کلیجی، کیونکہ بچے یہی کھاتے ہیں بھنی ہوئی کلیجی، تو نیاز دلانا تو ضروری ہوتا ہے کلیجی پہ۔ تو میں کلیجی کے سالن کی ریسیپی میں آپ کو دے چکی ہوں، اور یہ میرے چینل پہ، اور ابھی میں بنا رہی ہوں توا کلیجی۔ ابھی بقرعید تو نہیں آئی ہے، مگر میں آپ کو ریسیپی پہلے دے دوں، کیونکہ بقرعید والے دن مجھے اتنا ٹائم نہیں ملے گا۔ تو پہلے سے آپ کو میں نے اسپیشل کلیجی منگوا کے آپ کے لیے ریسیپی تیار کی ہے، اور یہ دیکھیں کلیجی ہماری بھن گئی ہے۔ بس یہ صرف کلیجی ہے، اس میں کوئی گردے یا وہ دل وغیرہ ہوتے ہیں کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ دیکھیں کلیجی کو میں نے 2 سے 3 منٹ بھوننے کے بعد یہ اس طرح سے ہماری کلیجی تیار ہو گئی ہے، توا کلیجی کہلاتی ہے یہ، اور بہت ہی جلدی پک جاتی ہے، صرف میرینیٹ کر کے رکھنا ہوتا ہے۔ اور اب میں اس کو سرونگ پلیٹ میں نکال رہی ہوں۔ تو یہ دیکھیں ہماری توا کلیجی بن کے بالکل تیار ہو گئی ہے، اور یہ اسی طرح سے بالکل بھنی ہوئی بنتی ہے، مسالے دار بنتی ہے۔ آپ اس میں چاہیں تو اس میں اوپر سے بھی لیمو ڈال سکتے ہیں، ویسے میں نے اس میں دہی اور لیمو ڈالا ہوا ہے،
इसमें कोई मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, मगर आपको और अगर टेस्टी और स्पाइसी बनानी है तो आप इसको हरी मिर्चों के साथ और लीमू छिड़क के आप इसमें डाल के खाएँ तो और ज़्यादा टेस्ट आएगा। और ये बन के साथ और चपाती के साथ बहुत अच्छी लगती है, और इसी तरह से ये भुनी हुई और बिल्कुल ड्राई बनती है और इसमें खाली मसाला और कलेजी होती है। आप इस मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी तवा कलेजी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप मुझे कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स करना ना भूलिएगा। मुझे आपके कमेंट्स का बहुत इंतज़ार रहता है और मैं खुशी खुशी आपका जवाब देती हूँ। फिर मिलेंगे हम नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।